صلوا على صلوا الحبيب على الحبيب على محمد صلى الله عليه وآله وسلم. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. جو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو، صلی اللہ علیہ یا وسلم عليك يا حبيب الله. اپنے آقا شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا مبارک کلام پڑھنے کی سعادت حاصل کروں گا، ہو سکے تو مل کے پڑھیے. اللہ اللہ کی رحمت سے رحمت سے سفینہ ہے گورا مدینہ پر میں چل تو پڑا افسوس سے
سلیقہ ہے نہ کوئی قرینہ ہے پھر عزیز میں مدینہ سفینہ ہے پھر عزیز میں مدینہ ہے تیار سفینہ چند خزینہ ہے پلے میں عبادت کا کوئی نہ خزینہ ہے پھر عزیز میں مدینہ سفینہ ہے اشاق تڑپ تڑپتے ہیں آدے شہی پتہ حج کا مہینہ ہے تو کر دیا تھا مجھے
کمینہ ہے پھر عز میں مدینہ